کیسے ڈاکٹر صاحب ماشاء اللہ ہماری کمیونٹی کی جان بھی ہیں اور پریزیڈنٹ بھی ہیں ہماری لیبرل پارٹی کے, تو ڈاکٹر صاحب کیا کہنا چاہیں گے؟ بہت شکریہ جناب شاہ جی, تھینک یو سو مچ. سب سے پہلے تو گجر صاحب کو میرا ہر بہت مبارکباد دینے کی ضرورت ہے. گجر صاحب کے جو لوگ ان کے, ویسے ان کا کوئی مخالف نہیں ہے, لیکن میں کہنا چاہتا ہوں جو ان کے مخالفین ہیں وہ بھی ان کی آنیسٹی اور دلیری کی تعریف کرتے ہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ جو آپ نے مسائل کا کہا کہ وہ حل کرنے کے لوگ کے مسائل ہیں, اور اس چیز کی ضرورت تھی کہ کوئی لیزان کرے ان کو بٹوین جو میسز گراس روٹ سے لے کے آفیسز, جن کا آپ نے ذکر کیا. سب سے پہلے تو ابھی صاحب آپ کو بہت بہت مبارک. میں سمجھتا ہوں ویری ویل ڈیزرو, آپ نے کمیونٹی کی بے تحاشا خدمت کی ہے. میں تو پھر راؤنڈ اپ لازم کے لیے ہو رہے, تھینک یو سو مچ. تو یاسر نقوی صاحب کے جہاں تعلق ہے, ہماری نا ایک اونٹاریو لبرل پارٹی کی اے جی ایم ہوئی پچھلے دو ہفتہ دس دن پہلے کی بات, تو وہاں تقریباً 1300 لوگ آئے تھے. تو میں نے پہلی دفعہ یاسر نقوی صاحب کا جو حسن زن وہاں پہ دیکھا کہ اس قدر لوگ ان کے جمگٹھا لگائے بیٹھے تھے, حالانکہ وہاں پہ بہت سارے ایسے لوگ تھے, ایم پی پیز, فارمر منسٹرز, فارمر پریمیئر ایون, لیکن جو ریسپشن لوگوں نے ان کو دیا وہ میں حالانکہ وہ کم کم لوگ ہیں اس سے میں آیا. تھینک یو سو مچ. کہ آپ کی جو لیڈرشپ ہے, جو آپ کی ایکسیسبلٹی ہے, اور سب سے جو اچھی بات مجھے یہ لگی کہ وہاں پہ فرام 14 روڈ سے لے کے 114 روڈ ایوری باڈی از کنسسٹنٹلی دیئر, لاٹ آف ریسپیکٹ. سو دیٹ گوز بیک آپ نے جو محنت کی, جو وجے صاحب نے بھی کہا کہ آپ پچھلے نہ صرف ممبر پروینشل پارلیمنٹ رہے, ممبر پارلیمنٹ ہیں آپ, اٹارنی جنرل رہے, اور بے شمار آپ نے جو پبلک سروس کے عہدے, اٹس ناٹ ایزی. میں بینگ اے ممبر آف پارلیمنٹ اور پروینشل پارلیمنٹ, آئی بلیو اٹس اے پریولیج آف اے لائف ٹائم, لیکن اس قدر یہ مشکل ہے ہوتا. اور خاص طور پہ آپ سے, چونکہ مجھے علم بھی ہے, میں شیئر بھی کرنا چاہوں گا کہ ریٹیل پالیٹکس میں جہاں پہ بات ہوتی ہے رائڈنگ ایسوسیشن کی, ڈور ناکنگ کی, لوگوں سے کنیکشن کے ریفرنس سے, اس ریٹیل پالیٹکس میں یاسر نقوی صاحب, چونکہ میں اس کو فیڈرل رائڈنگ میں نمبر میرے پاس آتے رہتے ہیں, تو ڈور ناکنگ ریفرنس سے جو ڈے آف ایکشن ہوتا ہے, یاسر نقوی صاحب آلویز سر ریفرنس رہتے ہیں. تو بہت بہت شکریہ. اینڈ دیٹ شوز کہ ان کا جو کنیکشن ہے فنڈ ریزنگ میں بھی نمبر ون. فنڈ ریزنگ کے لیے نام ہی لیا کہ وہ بندہ غصہ کر دے گا, وہ آئل بھی کے لیے فنڈ ریزنگ کر لیں یا فیڈرل کے لیے کر. تو آپ نے اپنا جو نام ڈالا ہے لیڈرشپ کے ریفرنس سے, اس کے لیے بڑی ہمت, بڑی کرج, اور آپ کو سلوٹ کرتے ہیں اس پہ. اور ظاہر ہے پاکستانی ریفرنس کمیونٹی کے ریفرنس سے ہماری خواہش بھی ہے, اور ان شاء اللہ تعالیٰ آپ کو کامیاب بھی کریں. تو اس ساتھ ساتھ آپ کی بہت شکریہ, آپ کا بھی آپ کا فیڈ بیک, شاہ صاحب کا بھی شکریہ کہ انہوں نے اتنے شارٹ نوٹس پہ اتنے سارے بے شمار لوگوں کو وہاں پہ بلایا. انڈیویجولی سارے بہت اچھے دوست ہیں ہمارے, سب کا نام لیں گے, ہمارے صاحب بیٹھے ہیں, فیصلہ بیٹھے ہیں, لیکن شیواری صاحب ہمارے پریزیڈنٹ ہیں, اسٹیٹر آئی ڈی کے, اور احسن شیواری صاحب بیٹھے ہیں, دانیہ ابراہیم ہیں, جناب مدر شفیق صاحب بیٹھے ہیں, بڑے بڑے لیڈر ہیں, آپ نے اکٹھے کیے. تو بہت بہت شکریہ صاحب, بہت شکریہ, تھینک یو سو مچ.